अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ रशीद बलोच। आप इस वक्त देख रहे हैं दुरून टीवी। आज हमारा जो दो मौजू हैं हमारे पास, एक तो ये कि नई हल्काबंदियाँ हुई हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से, और साथ में 3 अजला बढ़ा दी गई है बलूचिस्तान में। अब 37 अजला बन चुके हैं। इस पे अपनी राय आपके सामने रखेंगे। और दूसरी एक अहम इंफॉर्मेशन है, वो इन्फॉर्मेशन ये है कि डिप्टी स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद की बातें हो रही हैं। इसमें कितनी हकीकत है और अंदर की कहानी क्या है? आया ये तहरीक अदम एतमाद पेश हो सकती है या नहीं हो सकती? क्योंकि ख़बरें और चल रही हैं इस हवाले से, और साथ में लोगों की अपनी अपनी तरह के ख़यालात हैं, वो अपने ख़यालात का इज़हार कर रही है। इन दो मौज़ूआत पे हम आपके साथ अपने इन्फॉर्मेशन और तजज़िया दोनों रखेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हस्ब साबिक़ मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबा दें और साथ में फ़ीडबैक भी दे दें। जैसे जैसे आपका फ़ीडबैक आता रहेगा या आप सब्सक्राइब करेंगे, एक तो बर वक्त आपको वीडियोस मिलेंगी जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन है कि आपके लिए होती है, हम आपके साथ शेयर करते हैं। और दूसरी कि हमारी हौसला अफजाई होती है। बलूचिस्तान में बहुत कम लोग हैं जो करंट अफेयर पे हैं, बलूचिस्तान के करंट सिचुएशन पे बात करते हैं। तो हम 24 घंटे की मसरूफियात में से आपके साथ जो है वो वक़्त निकाल के आपको शेयर करते हैं। तो इतनी हौसला अफजाई आप ज़रूर करें कि आप हमें सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले हम जाते हैं नए नए हल्काबंदियों पे। देखें, इलेक्शन कमीशन की जानिब से हालिया दिनों में नई हल्काबंदियाँ कर दी गई हैं। उन नई हल्काबंदियों में बहुत सारे ऐसे हल्के हैं वो बेहतर हैं, ठीक है, वो हो सकते हैं। जिस तरह मैं आपको बता दूं कि इससे पहले अवारान और लसबेला एक ही कौमी असम्बली का हल्का हुआ करता था, लेकिन गुज़िश्ता 1-2 इंतखाबात में उसको मकरान से यानी कि केच पंजगूर और वाशुक के साथ उनको जो है वो लिंकेज किया गया। अभी दोबारा लसबेला लाया गया। इसमें यह है कि देखें, अगर पॉलिटिकली देखा जाए, अवारान का जो माइंड सेट है पॉलिटिकली, वो मकरान के साथ, पंजूर है, तुरबत है, ग्वादर है, उनके साथ मैच करता है। तो कौमी असम्बली के इस नशिस्त से ये होता कि एक पॉलिटिकल एक आप यूँ समझें कि गैदरिंग या मिलाप हो सकती थी, क्योंकि आवारान के लोग पॉलिटिकल लोग हैं, मकरान का वैसे भी पॉलिटिकल लोग हैं। उसकी बनिस्बत अगर आप लसबेला जाएंगे तो लसबेला में शख्सी वोट हैं, जाम कमाल ख़ान के शख्सी वोट हैं। वो जिस पार्टी में जाएं, जैसे करें, उनके पास जो है वो ज़ाहिर है कि वो उसका जो वोटर है वो उसके साथ ही रहता है। हाँ, कभी कभी ऐसा होता है कि उसमें अप डाउन हो सकती हैं और नए नए लोग ज़ाहिर है कि जो नाराज़ होते हैं फिर वो मुखालफत में आ जाते हैं। जैसे कि हसन जामोट गुज़िश्ता इंतखाबात में जाम साहब के ख़िलाफ़ आया था और वो पेशन को यही की जा रही थी कि जाम साहब को बड़ा टफ़ टाइम देंगे, लेकिन बाद में कुछ इशूज़ हुए तो हसन जामोट ने वो इलेक्शन फ़ाइट नहीं किया। इसी तरह अगर आप जाएंगे भूतानिम के इलाके में तो वहाँ पे भी देखें शख्सी वोट हैं। हाँ, बहरहाल हब के जो सिटी है उस तक अगर आप कह सकते हैं कि वो वहाँ पे आप मुख्तलिफ मिजाज, मुख्तलिफ नज़रिया, मुख्तलिफ पार्टियों के एक मतलब जॉइंट एक तकसीम आप देखेंगे उसमें, वो एक बेहतर है। लेकिन मेरा ज़ाती राय तो अगर आप समझना चाहें तो मैं कह सकता हूँ कि अवारान को मकरान के साथ लिंकेज कर देना चाहिए था, लेकिन इतना बड़ा हल्का नहीं बनना चाहिए था। वो वाशुक से लेकर पंजगूर फलाना नहीं। पहले तो यह है कि वाशुक और पंजगूर को आप इकट्ठे कर लेते, एक हल्का आने का बन सकता था। पंजगूर चूँकि खुद बहुत बड़ा इलाका है और बड़ी आबादी है, उसको आप अलग से एक आने का हल्का दे सकते थे, लेकिन वो नहीं हुआ। हालांकि इससे पहले ये था कि सूबाई असम्बली का एक छोटा सा टुकड़ा वो अवारान के साथ मिला दिया गया था, लेकिन अब उसको निकाल दिया गया है। अभी सूबाई असम्बली का अवारान का एरिया है वो सूबाई असम्बली जो है उसको डिक्लेयर कर दिया गया है। पंजगूर का था कि इससे पहले दो MPs आते थे, 2 हल्के थे सूबाई असम्बली के, लेकिन उसको भी ये कर दिया गया। मेरे ख्याल में गुज़िश्ता जो मरदमशुमारी हुए थे उसमें थोड़ी सी हमारे सियासी जमातों के कमज़ोरियों की वजह से बहुत से नुकसान उठाने पड़े। एक तो हालात की वजह से थी और दूसरा सियासी पार्टियों ने काम नहीं किया। जहाँ काम किया वहाँ पे आपको मरदमशुमारी बेहतर अंदाज में नज़र आती है। मिसाल के तौर पर मैं कोयटा की अगर बात करूँ, कोयटा की आबादी जो
غیر سرکاری جو اعداد شمار ہے اس میں کہا جاتا ہے کہ 40 لاکھ سے بھی زیادہ ہے، لیکن مردم شماری میں اس کو 25 لاکھ ڈکلیئر کر دیا گیا۔ تو اگر پورا جو مردم شماری میں پوری آبادی اگر آپ اس کو رجسٹر کروا دیتے تو ہو سکتا ہے کہ کوئٹہ کے 6 کے بجائے 12-13 سیٹیں ہو سکتی تھیں، اور اسی طرح قومی اسمبلی کی سیٹیں بھی بڑھ سکتی تھیں۔ تو لیکن اس کے بعد ابھی جو دوبارہ حلقہ بندیاں کی گئی ہیں اس میں بہت سے کوئٹہ میں تو بہت زیادہ کنفیوژن ہے، بہت زیادہ۔ اس میں پہلے سیٹلرز کی جو ایک سیٹ ہوا کرتی تھی، وہاں پہ بہت بڑی آبادی وہ سیٹلرز کے لیے ہوتا تھا، تو وہ آسانی سے آپس میں فائٹ کر کے ایک سیٹ لا سکتے تھے، لیکن ابھی پوری آبادی کو مکس اپ کر دیا گیا۔ ابھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک ہی پارٹی یا ایک ہی کمیونٹی جو ہے ایک وہ سیٹ جو ہے وہ جیتنے میں کامیاب ہو پائے گی۔ ابھی ظاہر ہے کہ جس طرح کی حلقہ بندیاں ہوئی ہیں اس میں آپ یہ پیشن گوئی نہیں کر سکتے، لیکن بہت حلقوں میں ایسا ہوا ہے کہ ایک ہی پارٹی کی جو میجورٹی ہے اس کو اکٹھے کر کے جو ہے ایک حلقہ بنا دیا گیا ہے، تو ظاہر ہے وہ پارٹی تو خوش ہوگی کہ جی میرا پورا جو ووٹ بینک ہے اس کو اکٹھے کر کے ایک حلقہ بنا دیا گیا ہے۔ آپ اس طرح جالاوان، ساراوان جہاں بھی آپ جائیں گے وہاں پہ جس طرح کی حلقہ بندیاں ہوئی ہیں وہ میرے خیال میں وہ بڑا کنفیوژن ہے اس میں ابھی ذرا پریشانی آگے بڑھ سکتی ہیں۔ اور پھر آپ موسیٰ خیل اور اس کا دیکھیں، بارکان کا دیکھیں، دونوں کو جو ہے صوبائی اسمبلی جو ہے ایک ہی کر دیا گیا ہے، حالانکہ دو الگ اضلاع ہیں اور بڑی آبادی ہے ہر ایک ضلع میں، تو ادھر بھی مجھے نہیں سمجھ آئی کہ دونوں کو اکٹھے کر کے ایک حلقہ بنانے، صوبائی اسمبلی کا ایک حلقہ بنانے کی کیا ضرورت پیش آئی تھی۔ بہرحال اس طرح ہیں۔ پھر ہم آتے ہیں، دیکھیں نا، بلوچستان حکومت نے حالیہ دنوں میں 3 اضلاع مزید بڑھا دیے۔ اضلاع بنانا میرے خیال میں انتظامی بنیادوں پر اگر آپ کر لیں بہت اچھی بات ہے۔ ظاہر ہے کہ ایک علاقے کی بہت بڑی آبادی ہے اور اس میں جو ہے کسی کو لوکل سرٹیفکیٹ بنانا ہے، شناختی کارڈ بنانا ہے، اس میں پاسپورٹ بنانا ہے، ظاہر ہے کہ عدالتی ایشوز ہوتے ہیں، انتظامی ایشوز ہوتے ہیں، لوگوں کو جو بھی مشکل درپیش ہوتے ہیں ان کو اگر وہ ان کے اپنے ہی علاقے میں قریبی کسی ہیڈ کوارٹر میں، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں اگر چیزیں میسر ہیں تو وہ آسانی سے اپنے ان مسائل کو فیس کر سکتے ہیں، اس کو حل کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، بجائے کہ بہت لمبا چوڑا جو ہے ایک ڈسٹرکٹ ہے، اگر ایک بندہ 50 کلومیٹر 100 کلومیٹر 150 کلومیٹر وہ دور بیٹھا ہوا ہے اور اس کو ایک لوکل بنانے کے لیے سفر کرنا پڑتا ہے، تو اگر نزدیکی علاقے ہوں تو یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے۔ دیکھیں نا، ابھی جو بجٹ پیش ہونے جا رہا ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ 90 ارب کا خسارہ ہے، موجودہ جو بلوچستان کا جو بجٹ آنے جا رہا ہے 600 ارب کے قریب اس کا بجٹ ہوگا، لیکن 90 ارب کے قریب اس کا خسارہ ہوگا۔ تو اس طرح مالی جو انتظامات ہیں، پھر جو آپ ڈسٹرکٹ بناتے ہیں تو اس میں آپ کو یہ چیزیں بھی مد نظر رکھنی پڑتی ہیں۔ اگر ہم ایک نیا ضلع بنا رہے ہیں، ضلع کے لیے بہت سی چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں اور اس کی ضروریات بنتی ہیں، جیسے کہ اگر آپ انتظامیہ کی بات کریں، آپ نے کسی ڈی سی کو بٹھانا ہے، کسی ڈی پی او کو بٹھانا ہے، باقی ضلعی آفیسرز کو آپ نے جا کے بٹھانا ہے تو ان کے لیے کوارٹرز کی ضرورت پڑتی ہے، رہائشی کوارٹر کی ضرورت پڑتی ہے، آفیسز کی ضرورت پڑتی ہے، فرنیچر کی ضرورت پڑتی ہے، اسٹاف کی ضرورت پڑتی ہے، مختلف طرح کے لوازمات کی ضرورت انہیں پڑتی ہے۔ لیکن ایسا جب ضلع بنتے ہیں تو اس طرح کے جو لوازمات ہیں وہ پورے نہیں ہوتے ہیں، وہ اس لیے نہیں ہوتے ہیں کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے۔ جب آپ خسارے کا بجٹ پیش کر رہے ہو اسپیشلی، تو پھر آپ ایک ضلع کو کیسے مینیج کرو گے؟ نیا ضلع تو آپ نے بنا لیا، نوٹیفیکیشن بھی کر دیا، اس کو مینیج کیسے کرو گے؟ میں آپ کو ضلع واشق کی میں آپ کو مثال دے سکتا ہوں، آواران کی دے سکتا ہوں۔ واشق حالیہ دنوں میں کوئی 5-6 سالوں سے جو ہے وہ ضلع بنایا ہے، تو اس میں ابھی بھی کسی ڈسٹرکٹ آفیسر کو بٹھانے کے لیے نہ آفیسز موجود ہیں، نہ فرنیچر موجود ہے، نہ رہائشی کوارٹر موجود ہیں، تو باہر سے خاران وغیرہ میں بیٹھتے ہیں لوگ اور ڈیل کر رہے ہوتے ہیں واشق کو۔ اسی طرح آواران 1992 میں ضلع بنا، لیکن 2000 سے پہلے تک جو ہے وہاں پہ
रिहायशी क्वार्टर तक नहीं थे। जो आपका जुडिशरी का एक सेटअप उधर सेशन कोर्ट वगैरह का जो सेटअप है उसके लिए क्वार्टर नहीं थे, दफातर नहीं थे। डीसी के लिए खैर छोटा मोटा क्वार्टर उन्होंने बना लिया, लेकिन रिहायशी अब भी डीसी का रिहायश नहीं है वहाँ पे, वो अपने फैमिली के साथ नहीं जा सकता है, वो गेस्ट हाउस में ही रह रहा है। तो इस तरह के बहुत सारे इश्यूज़ पर दरपेश होते हैं। तो उसकी वजह से मज़ीद लोगों को जो है मुश्किलात दरपेश होती हैं, क्योंकि अगर आप किसी डिस्ट्रिक्ट में हैं तो वहाँ पे लोगों को पता है कि इस दफ्तर जाना है। जब आपका ज़िले इंतज़ामिया दूसरे ज़िले में बैठ के अलग से कमरे में बैठा होगा, जब बाहर से लोग आते हैं, ज़्यादातर हमारे अनपढ़ लोग हैं और उनको मालूमात भी नहीं होती, वो उनको फिर एक दफ्तर से दूसरे दफ्तर जाने में उनको मालूमात मिलने तक बड़े बहरहाल परेशानियाँ होती हैं। फिर एक और इशू सामने वो ये भी आ रहा है कि जो हब को ज़िला बना दिया गया, उसमें जाम साहब ने पहले भी मुखालिफत की थी, अभी भी मुखालिफत कर रहे हैं। तो ये मुझे नहीं इल्म के उनकी मुखालिफत मतलब हकीकत पर मबनी है या सियासी जो है ज़ाहिर है कि कहीं कहीं सियासी नुकसान भी होते हैं ज़िला बनाने में या हल्के बनाने में। तो इस ज़िले के बनाने में हब के उसमें जाम साहब को बहुत ज़्यादा वो अपने ख़दशात का इज़हार कर रहे हैं। शायद मैं कहीं देख रहा था तो जाम साहब ने कहा था कि जी मैं कोर्ट भी जाऊंगा इस फैसले के ख़िलाफ़, इस नोटिफिकेशन के ख़िलाफ़। अभी देखना ये कि आगे वो क्या होगा, या जाम साहब किस हद तक लड़ेंगे, इसको वो वापस करवा सकते हैं इस फैसले को, नोटिफिकेशन को, या नहीं करवा सकते, वो बहरहाल आगे देखा जाएगा। अभी आते हैं जी अपने दूसरे सेगमेंट पे। स्पीकर डिप्टी स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली सरदार मूसा खान साहब के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद की बातें हो रही हैं। कहा जा रहा है कि अगले कोई भी सेशन होगा और बुलाया जाएगा और उसके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद सबमिट कराई जाएगी। तहरीक अदम चूँकि अपना जो डिप्टी स्पीकर हैं उनका ताल्लुक़ PTI से है, और यहाँ पे बलूचिस्तान में PTI की ज़ाहिर के नुमाइंदगी या मतलब फ्रंट लाइन पे थे वो सरदार यार मोहम्मद रिंद थे। गो के उनका इख्तिलाफ़ अपनी पार्टी से बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ़ात हैं। अभी अगर उसको आप PTI से जोड़ें तो उसको उल्टा वो गुस्सा कर जाते हैं, नाराज़ हो जाते हैं। लेकिन बहरहाल पार्टी तो है ना PTI का, तो इसी तरह का ताल्लुक़ भी PTI से है। तो ये वजह है शायद तहरीक अदम जमा कराने की। लेकिन जब मैंने मालूमात ली है वजह ये नहीं है, वजह ये है, देखिए मीर कुद्दूस बिजंजो के ख़िलाफ़ जब तहरीक अदम एतमाद पेश हुई और उसके जमा हुई और उसके बाद पेश होना था, जिस दिन तहरीक अदम एतमाद पेश होना था उस दिन सुबह 10 बजे का टाइम रखा गया था, लेकिन 3-4 बजे तक तकरीबन 2 बजे तक तो इजलास ही नहीं हुआ, 2-2:30-3 बजे तक शायद इजलास ही नहीं हुआ। उसके बाद इजलास हुआ तो ज़ाहिर है कि वो मतलूबा तादाद उनकी पूरा नहीं थी, कोरम पूरा ना हो सकी, तो वो तहरीक अदम पेश ही नहीं हो सकी। तो यहाँ से एक तासुर ये दिया जा रहा था, या अब भी ये तासुर मौजूद है आपके पार्लिमानी हलकों में कि सरदार मूसा खैल साहब ने अपना जो आइनी ओहदा है उसको सरदार यार मोहम्मद रिंद के लिए या मुखालिफ ग्रुप के लिए इस्तेमाल किया। अगर वो मिसाल देते ये कि पंजाब में जब स्पीकर के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश होना थी, उसमें आधा घंटे की जो है वो देर हो गई। इजलास बुलाना था 11 बजे, 11:30 बजे तक जो मतलूबा कोरम है पूरा नहीं हो सकी, तो उसी टाइम वो तहरीक अदम एतमाद की करारदाद को रूलिंग दे के डिप्टी स्पीकर ने ख़त्म करवा दिया था। यहाँ पे ख़दशा ये है कि जो पाई जाती है वो ये थी कि आपने 10 बजे से लेकर 4 बजे तक बीच में कोई 6 घंटे 7 घंटे आपने वेट क्यों किया? आपको आधे घंटे 1 घंटे में वो मामला निपटा देना चाहिए था। तो इधर पार्लिमानी ग्रुप के अंदर एक तासुर ये पैदा हो चुकी है कि मौजूदा स्पीकर अपना आइनी जो फ़र्ज़ है वो सही तरीके से उन्होंने निभाया नहीं, इसलिए उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश होनी है। और दूसरी वजह जो बताई जा रही है वो ये है कि जब तहरीक अदम एतमाद मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो के ख़िलाफ़ जमा हुई तो उधर HDP ने बड़ा किरदार अदा किया इस तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बनाने के लिए। सुनने में ये आ रहा है 2 अरकान असम्बली हैं
ایچ ڈی پی کے، تو ایچ ڈی پی نے جو مخالف گروپ ہے جام صاحب کا، وہ انہوں نے بار بار جا کے ملاقاتیں کی، لیکن ایچ ڈی پی نے وزیر اعلیٰ بلوچستان کے ساتھ کڑا رہنے کا فیصلہ کیا اور ساتھ دینے کا فیصلہ کیا۔ ظاہر ہے کہ اس طرح جب آپ کسی کا ساتھ دیتے ہیں تو وہ غیر مشروط نہیں ہوتا کہ جی چلیں ٹھیک ہے میں آپ کا ساتھ دے رہا ہوں، یہ غیر مشروط نہیں ہوتا، اس میں کچھ شرائط ہوتی ہے۔ میری اطلاعات یہ ہیں کہ ایچ ڈی پی نے اسی ٹائم جب تحریک عدم اعتماد کی بعض گشت سنائی دے رہی تھی اور تحریک عدم اعتماد جمع ہو گئی، پیش ہونے سے پہلے تک جو ڈیلنگ ہو رہی تھی، اس میں ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی نے یہ ڈیمانڈ رکھا وزیر اعلیٰ بلوچستان کے سامنے کہ آپ ہمیں ڈپٹی اسپیکرشپ دیں تو ہم آپ کا ساتھ دیں گے۔ تو اس ٹائم ایک معاہدہ یہ ہوا تھا کہ جی ایچ ڈی پی کو ہی ڈپٹی اسپیکر دیا جائے گا، کیونکہ آلریڈی جو موجودہ ڈپٹی اسپیکر ہے وہ تو مخالف گروپ سے اس کا تعلق ہے، وزیر اعلیٰ کے گروپ سے اس کا تعلق نہیں ہے۔ اگر موجودہ وزیر اعلیٰ کے ساتھ اس کا تعلق ہوتا تو پھر شاید نہیں بالکل کنفرم تھا کہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد نہیں آنی تھی، کیونکہ ایک شخص کو یا ایک ایم پی کو خوش کرنے کے لیے اپنے دوسرے ساتھی کو ناراض نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اسی لیے چونکہ ابھی ڈپٹی اسپیکر پر بالکل یہ سمجھیں کنفرم انہوں نے کر لیا ہے کہ جی وہ مخالف گروپ سے ان کا تعلق ہے، تو پھر کیا ضرورت ہے کہ ہم اس کو مزید ڈپٹی اسپیکر رہنے دیں، تو اس کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانا ہے، تو اس لیے ایچ ڈی پی کے ساتھ یہ وعدہ کر لیا گیا۔ اچھا، اس کے لیے ایچ ڈی پی نے کیا کردار ادا کیا؟ جیسے میں نے کہا کہ تحریک عدم اعتماد میں اہم کردار ادا کیا۔ ایک تو یہ کہ دونوں ووٹ، ان کے پاس 2 ووٹ تھے، وہ انہوں نے قدس بزنجو کو جو یقین دہانی کرا دی کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، یہ کیے۔ دوسرا یہ کہ جنہوں نے تحریک عدم اعتماد جمع کرائی تھی تو اس میں 14 لوگ تھے، تو ان 14 لوگوں میں سے ابھی یہ چیلنج درپیش ہوا تھا حکومت کو کہ اس کا کورم کیسے ہم توڑ دیں، وہ بندے کیسے توڑ سکتے ہیں۔ تو کافی سوچ بچار کے بعد، مشاورت کے بعد یہ بات فائنل ہو گئی کہ جی جو 14 لوگ ہیں اگر ان میں سے 2 بندے ہم کٹوا دیں، اپنی طرف لے آئیں، تو تحریک عدم اعتماد اسمبلی میں پیش ہی نہیں ہو سکتی، وہ کورم پورا ہی نہیں ہوگا، تو یہ جو تحریک عدم اعتماد کا جو تلوار ہے جو لٹک رہی ہے وہ ہمیشہ کے لیے ہم اس کو ختم کر سکتے ہیں۔ تو اس میں ایچ ڈی پی نے دونوں بندوں کو توڑنے کا بیڑا اپنے سر لیا، انہوں نے ذمہ داری لے لی کہ 2 بندے ہم توڑ کے لا سکتے ہیں۔ اس میں ایک مبین خلجی اور دوسرا نعیم بازی تھا، اور دونوں کو اطلاعات یہ ہیں کہ دونوں کو ایچ ڈی پی نے قائل کروایا تھا کہ جی آپ ناراض گروپ کے ساتھ نہ جائیں، آپ نے گو کے سائن کر دیا لیکن آپ ان کے ساتھ نہ جائیں، بلکہ آپ ہماری بات مانیں تو ہم آپ کے ڈیمانڈز پورا کر سکتے ہیں، آپ کے اسکیمات ہوں گے، فنڈز ہوں گے وغیرہ جو بھی آپ کے ہیں وہ آپ کروا سکتے ہیں۔ تو ایچ ڈی پی نے ہی نعیم بازی اور مبین خلجی کو وہ ناراض اراکین سے توڑنے میں کامیاب ہوئے اور ان کو اپنے گروپ میں شامل کر دیا، یعنی کہ حکومت کے گروپ میں شامل کروا دیا۔ یہ 2 وجوہات ہیں ڈپٹی اسپیکر کے خلاف تحریک اعتماد لانے کا۔ ابھی بات یہ ہے کہ جب تحریک عدم اعتماد پیش ہوگی اور اس کی کامیابی کی کتنے چانسز ہیں، اس بارے میں نے ذاتی طور پر بہت سے لوگوں سے رابطہ کیا اور معلومات کرنے کی کوشش کی کہ کس طرح ہے۔ جو حکومتی اراکین ہیں جنہوں نے تحریک عدم اعتماد لانا ہے، ان کے بقول کہ ہم جام صاحب یا سردار یار عمر رند کی طرح جلد بازی نہیں کریں گے، ہم مشاورت کر رہے ہیں، اور مشاورت شروع دن سے، جس دن تحریک عدم اعتماد ناکام ہوئی اس کے بعد سے ہی مشاورت جاری ہے۔ ایچ ڈی پی نے بذات خود بی ایم پی سے، جمعیت علماء اسلام سے، اے این پی سے اور باپ کے لوگوں سے خود رابطہ کیا ہے، اور انہوں نے اطلاعات یہ ہیں کہ انہوں نے جتنے بھی جماعتوں سے رابطہ کیا سب نے ایچ ڈی پی کو یہ یقین دہانی کروائی ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد آ گئی تو ہم ایچ ڈی پی کے ساتھ دیں گے۔ ذرا حکومتی اراکین باپ کے جتنے لوگ ہیں وہ تو ویسے ہی آئیں گے، لیکن اپوزیشن کے 2 بڑی جماعتوں نے بھی ساتھ دینے کا یقین دہانی کرا دی ہے۔ اگر یہ یقین دہانیاں ہوئی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد 100% ہی کامیاب ہونا ہے۔ پھر ایچ ڈی پی نے اپنا جو ڈپٹی اسپیکر کے لیے ایم پی ہیں قادر نائل صاحب،
تو ان کو جو ہے انہوں نے نامینیٹ مطلب پارٹی کے اندر انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہمارا ڈپٹی اسپیکر جو ہے قادر ناہل ہوں گے، کیونکہ جو پارٹی کا ایچ ڈی پی کے جو چیئرمین ہیں وہ خالق ہزارہ صاحب ہیں، وہ تو آلریڈی کابینہ کا حصہ ہیں، تو دوسرا قادر ناہل صاحب ہیں، تو قادر ناہل صاحب کو ہی ڈپٹی اسپیکر بنایا جائے گا ایچ ڈی پی کی طرف سے، اور تمام اپوزیشن اتحاد اور حکومتی جماعتوں کی طرف سے یہ اتفاق ہو چکا ہے کہ قادر ناہل کو ڈپٹی اسپیکر بنایا جائے گا۔ لیکن ایک اور بات، جب میں کئی دوستوں سے بات کر رہا تھا تو شاید ایچ ڈی پی کے دوست جو ہیں وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم جا کے موجودہ ڈپٹی اسپیکر سردار موسیٰ خیل صاحب سے خود جا کے ملے ہیں، ہم ان کے کہیں کہ جی آپ ریزائن کر لیں، کیونکہ ابھی جو ایک اکثریت ہے وہ آپ کے خلاف ہو چکی ہے، بجائے یہ کہ تحریک عدم اعتماد ہو پھر اس کو کامیاب کر لیں، اور اتنے بڑے پروسیس سے گزرنے کے بجائے کہ ایک چیز کنفرم ہے کہ آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو سکتی ہے، تو لہٰذا آپ ریزائن کر لیں اور ایک خوش اسلوبی سے جو ہے یہ ڈیزگنیشن چینج ہو جائے۔ لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ ڈپٹی اسپیکر یہ رائے نہیں مانیں گے، وہ تحریک عدم اعتماد وہ کہیں گے کہ جی تحریک اعتماد پیش ہوگی، جب کامیاب ہوگی تو میں نے ویسے ہی جانا ہے، تو میں کیوں ریزائن کر لوں یا میں اپنا پوزیشن کیوں چھوڑ دوں۔ اب سیاست میں ظاہر ہے کہ اس طرح نہیں ہوتا کہ جی آپ کسی عہدے پہ بیٹھے ہیں تو آپ دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں کہ آپ کے خلاف ایک بڑی اکثریت آپ کے خلاف ہے اور تحریک عدم اعتماد کامیاب بھی ہو سکتی ہے، لیکن پھر بھی آپ چھوڑنے کو تو تیار نہیں ہوں گے جب تک وہ موو نہ آئے آپ کے خلاف، اور وہ عملاً وہ آپ کے خلاف نہ آئے تو چھوڑنے کو کوئی تیار نہیں ہوگا۔ اس لیے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ ایچ ڈی پی کے دوست گو کہ ان کو ایک جا رہے ہیں، اس سے ایک صلاح ان کو دے رہے ہیں کہ جی آپ چھوڑ دیں، لیکن ڈپٹی اسپیکر صاحب اپنا عہدہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہوں گے۔ انہی باتوں کے ساتھ اپنے ہوسٹ رشید بلوچ کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔